नाज़रीन, एक छोटे से ब्रेक के बाद हम आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं और मैं आपको बता रही थी कि हमारी जो काबीना है पाकिस्तान की वो कितनी बड़ी है और एज़ कम्पेयर टू दूसरे मुल्कों के, और ना सिर्फ ये बड़ी है बल्कि ज़रूरत के मुताबिक इसमें इजाफा भी कर दिया जाता है। किसी को कोई वजारत देनी हो, किसी को कोई ओहदा देना हो तो फ़ौरन जो है उस पर अमल किया जाता है। इस तरह से जिस तरह की घर की मैनेजमेंट हो, आपका जब दिल चाहे तो बढ़ा दिया जाए, जब दिल चाहे तो कम कर दिया जाए। और हमारी जो काबीना मौजूदा काबीना है उसके ज़्यादातर जो वज़रा हैं वो हुक्मरान जमात से ताल्लुक़ रखते हैं और इनको मतलूबा वजारतों से भी जो है वो माला माल किया जाता है। मज़े की बात नाज़रीन ये है कि इन वजीरों के लिए रहायश गांव तक का बंदोबस्त नहीं किया गया, तो फिर इनको 40 इतने ज़्यादा वजीर हो जाते हैं कि इनके लिए रहायश गांव का जो है वो बंदोबस्त नहीं किया जा सकता। तो फिर इनको मुख्तस कर दी जाती है इनके लिए रकम, जो कि तकरीबन 68,750 रुपये जो हैं वो एक वजीर की रिहाइश के लिए मुख्तस किए जाते हैं। और इसके अलावा इनके अलाउंसेस में, इनकी तनख्वाहों में और रिहाइश गाहों की जो मद में महाना 1 अरब रुपये से ज़ायद दरकार होते हैं। और जो वज़रा अपने तौर पर वसूलियाँ करेंगे वो एक अलहदा चीज़ है। और ये है कि इस वक्त तक जो है अब तक हुक्मरान जमात के 40 से भी ज़ायद जो है अराकीन असेंबली जो है वो वफाकी वजीर या वजीर मुमलकत का ओहदा संभाल चुके हैं। और इस तरह से जो है ये चीज़ बढ़ती रहती है और हर सूबे के जो है जिस सूबे के हुक्मरान जो होते हैं वहाँ पर जिनकी गवर्नमेंट होती है वो कोशिश करते हैं कि उनके वज़रा को बड़े से बड़े जो हैं वो फैसिलिटीज़ मिलें, बड़ी से बड़ी लग्जूरियस जो है उनके पास घर हों, गाड़ियाँ हों, इवन की सिक्योरिटी पर इस कदर पैसे ज़ाया किए जाते हैं। तो क्या ये इसराफ नहीं है? आप ये देख लीजिए कि जब हमारे वज़ीर आज़म जो है वो मुल्क से बाहर जाते हैं तो एक पूरा जहाज़ जो है वो चार्टर कराया जाता है उनके लिए, और उसमें उनके साथ उनकी पूरी जो उनके मंजूर नज़र लोग होते हैं काबीना में वो साथ जाते हैं और फिर दूसरे मुल्कों में जाकर उनके लिए खूब बहुत ही आला किस्म के जो है रिहाइश गाहों का बंदोबस्त किया जाता है। बहुत लग्जरियस किस्म के 7 स्टार 5 स्टार होटल्स जो हैं उनका इंतखाब किया जाता है। और फिर उनके बाद उनको इस बात की इजाज़त होती है कि वो तमाम दिन जो है, क्योंकि उनका और तो कोई काम होता नहीं काबीना के बाकी अफराद का वहाँ साथ जाने का, तो उनको ये होता है कि वो उसके बाद वो अपनी बेगमात के साथ, अपनी फैमिलीज़ के साथ जो है बेतहाशा पैसे जो हैं वो जाकर इन दूसरे मुल्कों में उड़ाएं और इन दूसरे मुल्कों में जो है वो जाकर ज़ाया करें। और इस तरह से जो है गरीब तबका पिसता चला जाता है, नीचे से नीचे होता चला जाता है। और हमारे हुक्मरान और उनके मंजूर नज़र जो लोग हैं आगे, वो जो है वो ही से फलाह पाते हैं, वही आगे बढ़ते हैं, वही से फ़ायदा उठाते हैं। उन्हीं की ज़िंदगी सिर्फ जो है वो बेहतर गुजरती है, उन्हीं के बच्चे जो हैं वो बाहर के मुल्कों में पढ़ने जाते हैं। और किसके पैसों से जाते हैं ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। लेकिन ये तो हुक्मरानों की सतह तक की हमने फजूल खर्ची की बात की, तो हम कभी भी ये नहीं भूलेंगे। एक हम कॉल जो है वो शामिल कर लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम जी, कौन हमारे साथ है? जी आसिफ बोल रहा हूँ डॉक्टर साहब। जी डॉक्टर साहब, माशाल्लाह आप फजूल खर्ची पे आपने टॉपिक तो बड़ा जबरदस्त चुना हुआ है। और मौलाना साहब ने जो शुरू में ओपनिंग स्टेटमेंट दिया, उन्होंने कहा जी इज्तिमाई तौर पर और इंफरादी तौर पर, आप हाईली अप्रिशिएट उन्होंने जो ओपनिंग स्टेटमेंट दी उसमें इंफरादी तौर पे हमारा ज़ाती रवैया है, ज़ाती ज़िंदगी में हम किस तरह बिहेव करते हैं। और आपने अभी इज्तिमाई तौर पे जो बात की कि मेरी आवाज़ ख्याल में माइक्रो तो नहीं हो रही? नहीं जी बिल्कुल ठीक है आपकी आवाज़। तो अगर आप टीवी की आवाज़ प्लीज़ बंद कर दें तो ये बहुत बेहतर होगा। बहुत शुक्रिया। इंफरादी तौर पे तो इंफरादी तौर पे तो देखें उसमें हमारा ज़ाती रवैया है कि हम ज़ाती ज़िंदगी में क्या हमारी प्रायोरिटीज हैं और हम अपना ज़ाती बजट या कह लें अपनी इनकम और एक्सपेंसेस किस तरह मैनेज करते हैं, उस पर बड़ा इम्पैक्ट होता है। बदकिस्मती से जिस एज में हम रह रहे हैं उस एज में देखें एडवर्टाइजिंग कैंपेनिंग के अलावा आपके माशरे में क्या रवैये हैं, वो इज्तिमाई रवैये या आपके इंडिविजुअल रवैये को, खैर उस पर डिपेंड करता है कि आपकी आइडियोलॉजिकली आप किस हद तक मजबूत हैं या आइडियोलॉजिकली हाउ स्ट्रांगली यू बिलीव हैं। तो कुरानिक रेफरेंस भी दी और माना रवि तैयार करें, माना रवि हर मामले में, जैसे उन्होंने 3 मिसालें नहीं, खाने में, बोलने में, सोने में
غالباً کھانے میں بھی اعتدال جو ہے، اب دیکھیں میں بطور فزیشین آپ کو کہہ سکتا ہوں کھانے میں اعتدال جو ہے وہ آپ کو بڑی ساری بیماریوں سے بچا سکتا ہے. سملرلی ذاتی زندگی میں خرچے میں بھی آپ بڑی ساری مصیبتوں سے بچ سکتے ہیں کہ آپ کو اندازہ ہو اگر آپ کی کتنے انکم ہے، کتنی ایکسپینسز ہیں، آپ نے اپنی کیسے لائف مینیج کرنی ہے. اب اجتماعی زندگی میں بدقسمتی سے ہمارے مسئلہ ایک معاشرتی طور پہ ہم لوگ جس سوسائٹی کا حصہ ہیں وہاں پہ نمود و نمائش جو ہے سب سے بڑا فیکٹر ہے. ابھی ذکر ہو رہا تھا آپ کے پروگرام میں کہ شادیوں پہ، بھائی شادیوں پہ تو دکھاوا کیا جاتا ہے نا جی فلاں کی شادی ہوئی ماشاء اللہ انہوں نے اتنا جہیز کیا. وہاں کے کلچرلی وی آر سو ڈریون بائی سرٹن سیٹ آف سوشل کلچر پریکٹسز. یہ نہیں ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام میں اگر ہمارے لیے مثال ہونا چاہیے تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور ان کی آل اولاد جو ہیں ان کا رویہ. دیکھیں اگر اسی معاملے میں شادی کے معاملے میں آپ دیکھیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی بیٹی حضرت فاطمہ علیہ السلام ان کی شادی کی ہے تو ان کے لیے جہیز کیا مقرر کیا، نکاح میں کیا ان کے لیے مقرر کیا، وہ ہمارے لیے بیسٹ ایگزامپل ہے. بدقسمتی ہم اس پریکٹس کو تو فالو نہیں کرتے. اور ہمارے اس میرے خیال میں کچھ انڈیویجولی اور اجتماعی طور پہ اپنے اعمال کا ذمہ دار ہمارے جو ہم پہ اس وقت حکمران مسلط ہے ان کو اپنے اعمال کا ذمہ کہتا ہوں، ہمارے اعمال کی شامت اعمال ہیں وہ. اس نتیجے میں آپ نے بات کی کہ انڈیویجل ابھی تھوڑی اجتماعی طور پہ آپ ہماری حکومتوں کی اثراف کا اپنے ایگزامپل دینی جو آپ نے ڈفرنٹ فگرس کوٹ کی ہیں. بدقسمتی سے آپ کی فگرس بالکل صحیح ہے. ہمارا بات وہیں پہ آ جاتی ہے آپ کماتے کیا ہیں اور آپ اڑاتے کیا ہیں، آپ کی انکم کیا، آپ کے ایکسپینڈیچر کیا. ہماری گورنمنٹ کی کنٹینیوسلی جو ایکسپینڈیچر ہے آؤٹ آف کنٹرول. بجٹ ڈیفیسٹ مور دین 3% فار لاسٹ more than few years سے مراد یہ ہے. اور نتیجہ یہ ہے کہ آپ ہر بجٹ بنانے کے لیے آپ محتاج ہیں فارن ایڈ کے. آپ آئی ایم ایف کے پاس چلے جاتے ہیں بجٹ لینے، یعنی $2 بلین چاہیے آپ کو، $4 بلین چاہیے کیونکہ آپ کو بجٹ ڈیفیسٹ میں جا رہا ہے کنٹینیوسلی. آپ نے کوئی پلاننگ ہی نہیں کی کہ آپ کی ایکسپورٹ کیسے بڑھیں گی. آپ نے لانگ ٹرم انویسٹمنٹ اسٹریٹجی نہیں بنائی. آپ نے سرٹن سیکٹرز کو ڈیولپ کرنے کی ٹھانی نہیں. ایگریکلچر بیسڈ ہے آپ کی اکانومی، آپ نے اس کو کیسے ڈیولپ کرنا ہے. Pharmaceutical industry was the only sector that was doing very well. لیکن یہ پچھلے دنوں سے جو آپ نے کچھ لیجسلیشن کی ہے اور جو ان کو پن ڈاؤن کر رہے ہیں، ٹھیک ہے وہاں پہ 2 نمبر بھی ہے، پرابلمس بھی ہیں، لیٹس فائنڈ سم ادر ویز ٹو سارٹ اٹ آؤٹ. تو نتیجہ یہ ہے کہ یعنی آپ کے ملک میں آپ کی گورنمنٹ کی ایسی پور پلاننگ ہے. جو بھی لوگ آئے ہیں بدقسم سے یا کے بعد دیگرے جو بھی ہمارے گورنمنٹ حکمران آئے ہیں انہوں نے ڈنگ ٹپاؤ پالیسی پہ کام کیا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ کوئی لانگ ٹرم پالیسی نہیں ہے، کوئی اکنامک ڈیولپمنٹ پلان نہیں ہے، اور ایز اے ریزلٹ ہماری جو ہے وہ ایکسپورٹس میں کنٹینیوسلی ڈراپنگ ہے. ہماری امپورٹس بڑھ رہی ہیں. یہ امبیلنس جو ہمارے بجٹ کا اکنامک امبیلنس ہے، یعنی آپ یوں کہہ لیں کہ آپ کی آمدنی کم ہے اور کہ آپ کے اخراجات سے ہیں. ایز اے ریزلٹ ہمارا ٹوٹل بجٹ ڈیفیسٹ بڑھتا جا رہا ہے اور آپ جناب قرضے لے لے کے اپنا بجٹ بناتے تو صاف ظاہر. اور دوسری بات یہ وہ تو ایک میجر فیکٹر ہو گیا نا جو آپ کو بیلنس شیٹ میں نظر آ رہا ہے. آپ نے جو ایگزامپل کی انڈیویجل اخراجات کی آپ کے وزراء کا، ہم نے تو یہ بیسیکلی یہ لوگ جو ہے یہ تو ہم نے کیا کہوں میں ان کو ان کے لیے لفظ کیا بنا سکتے. ایک وفاقی وزیر کو پالنے کا خرچہ یہ تو ہم نے اپنے آپ پہ عذاب پال رکھے ہیں کہ ان کو پالنے کا غریب قوم ہے، غریب قوم کے پیسے سے ٹیکس سے عیاشی کرتے ہیں. ابھی میں تھوڑی دیر پہلے کچھ اسیسمنٹ پڑھ رہا تھا، کسی نے فیس بک پہ پوسٹ کی ہے کہ ٹیکسیشن کی مد میں حیران ہوں کہ پاکستان جیسے ملک میں ٹیکسیشن کی مد میں اب اتنے اخراجات اور اتنا پیسہ ادا کر رہے ہیں. That's unbelievable. کہ آلموسٹ 40-50% جو ہے وہ صرف ٹیکسیشن کی مد میں چلا جاتا ہے. فیول ڈیوٹیز کو لے لیں، اب ویسے انکم ٹیکس کو لے لیں، یعنی غریب آدمی کے لیے، اور سیلز ٹیکس کی یہ ڈیوٹیز لے لیں، یا ویلیو ایڈڈ ٹیکس جسے بولتے ہیں، یہ GST کا لفظ اس کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ جو، اور مزے کی بات یہ ہے کہ آپ قرضے جو آپ کی گورنمنٹ نے 1965 میں یا 64 ایوب خان کی دور میں یہ پہلا انہوں نے شروع کیا تھا قرضے لینے کا طریقہ کار. مہنگے قرضے لے کے اس وقت کے لیے ہوئے قرضے ان کا سود ادا کرنے کے لیے اب نئے قرضے لیے، یعنی سود در سود، سود در سود. اور جب آپ کا اکنامک پلان ہی نہیں ہوا کہ ہم نے ان سود کی لعنت سے کیسے نجات حاصل کرنی ہے، اکنامک گروتھ کیسے ہوگی،
تو صاحب سر آپ کا ملک تو شکنجہ نہیں، یعنی ایسٹرن ایک نیا ٹریپ ہے. مجھے جان پرکنس کی کتاب یاد ہے کنفیشنز آف اکنامک ہٹ مین، اس کو پڑھتا ہوں تو میں حیران ہو جاتا ہوں کہ یہ آپ کے ملک کو یعنی ٹو کنٹرول اے کنٹری از I mean how to control a person or a country is to make sure how much they owe you, how much they are under debt. تو یہ ایک زبردست طریقہ ہے ہمارے ملک کو، آپ کو اسراف کی عادت میں ڈال کے آپ کو بڑے پروجیکٹ سیل کیے جاتے ہیں، خواب بیچے جاتے ہیں، اور ایز اے ریزلٹ آپ کو جناب قرضہ دیتے ہیں. ہم قرضے پہ شرح سود جو ہے جو عالمی دنیا میں اس وقت بینکنگ ریٹ ہے، اگر شرح سود 0% یا میرا 1-1.5% ہوگی یا اس سے بھی 2% ہوگی، آپ کی گورنمنٹ قرضے لے رہی ہے 6% پہ، اور 6% شرح سود سے بھی زیادہ. اور سودی نظام کی لعنت کا بھگتے کا کون؟ آپ تو چلے جائیں گے، میاں صاحب بھی اپنی گورنمنٹ پوری کر کے چلے جائیں گے، لیکن ان کے آنے والے، ان کے بعد آنے والے ہماری جو نسلیں ہیں وہ بھگتیں گی اس ظلم کو، اس تبداد کو. کہنے کا مقصد ہے اس اسراف کا جو آپ نے ٹاپک چنا ہے، اس اسراف پر نہ صرف ہماری اجتماعی زندگیوں پہ بلکہ ہماری قومی زندگی پہ اس کا اثر یوں ہے کہ ہماری آنے والی نسلیں بھی نسل در نسل اس سود قرض کی اور سود کی مد میں خرچہ ادا کرتی رہیں گے. تو میرے خیال میں تو سمجھ یوں ہی کہوں گا کہ اکنامک پرنسپلز اگر ان کو ہی فالو کیا جائے تو اس لعنت سے نجات حاصل کی جا سکتی ہے. بدقسمتی سے ہماری اجتماعی زندگیوں میں اور ایون انفرادی زندگیوں میں بھی اگر اس پرنسپل کو اپنایا جائے تو بڑے سارے مصیبتوں سے جان چھڑا سکتے ہیں. بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ. بہت اچھے پوائنٹس ریز کیے ڈاکٹر آصف صاحب نے. بالکل ایسا ہی ہے. ہم ایک اور کال شامل کرتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. میری بہن کو محمد علی لندن سے بول رہا ہوں سسٹر. جی محمد علی بھائی، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو پروگرام میں. آپ کا ٹاپک پہلے بھی آ چکا ہے، سب کی باتیں سنی، فضول خرچی ختم نہیں ہوئی تھی تو میں سوچا ایک دفعہ اور جو ہے وہ ٹاپک پر کیا جائے. اچھی بات ہے، اس کو بار بار ریپیٹ کرنا چاہیے کیونکہ اس کا ذکر قرآن پاک میں بھی ہے. بالکل. تو دیکھیں کہ یہ ایک فٹ بال میچ کھیل رہے ہیں. فٹ بال میچ یہ ہے کہ ایکچولی یہ جو لوگ ہیں، حکومتیں اور جو ہمارے ساری دنیا کے جتنے بھی مذہب ہیں، وہ گول جو نا عوام کی طرف پھینک دیتے ہیں، ہماری طرف، آپ کی طرف، میری طرف. آپ فضول خرچی مت کرو، یہ نہ کرو وہ. ایکچولی یہ دونوں جو نا فضول خرچ ہیں. حکومت اور ساری دنیا کے جتنے مذاہب ہیں، یہ آیت مبارکہ جو تھی یہ ان کے لیے، کیونکہ تبدیلی بھی یہاں سے ہی آنی ہے. جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے چرچ ہے، مندر ہے، مسجدیں ہیں، سینگر ہیں، کچھ بھی ہیں، یہاں سے تبدیلی آئے گی یا حکومتوں سے تبدیلی آئے گی. یہ دونوں فضول خرچ ہیں. بالکل. میں ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کو بتاتا ہوں. میری وائف مجھے بتا رہی تھی، میری وائف کہتی ہے کہ آئرلینڈ کے اندر جب ہم اسکول جاتے تھے تو کمپلسری تھی کہ نن کھڑی ہوتی تھی اور وہ ایچ بچے سے پینی لیتے تھے. اس کا پینی کا نام تھا پینی فار بلیک بیبی. اچھا، وہ جس کے پاس نہیں ہوتے تھے تو وہ بچی کو کھڑے کرتے کہ یعنی کہ اس کی انسلٹ کرتے تھے نن جو نا کہ تم نے پینی کیوں نہیں گھر سے لے کے آئی. تو میری وائف تو مجھے بتاتی ہے کہ میرا باپ جو نا اتنا افورڈ نہیں کر سکتا تو وہ مجھے لے کے واپس نن کے پاس گیا کہ اس کے اوپر، میری بیٹی کے اوپر تم اتنا کیوں پریشر ڈالتے ہو کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے. یعنی کہ زبردستی اسکولوں میں سے ایک پینی بلیک بیبی کے لیے لیتے تھے. اچھا، آج میری وائف نے، کسی نے ڈور نو کیا تھوڑے دن پہلے، تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے افریقہ کے اندر یہ واٹر ویل لگانا ہے، اس کے لیے ہمیں چیریٹی دو. میری وائف نے بولا کہ کتنا پیسہ میں اپنی زندگی میں دے چکی ہوں، اور یہی میں سنتی آ رہی ہوں کہ واٹر پمپ کے لیے جو ہے نا ویل کے لیے اب تو اتنا ویل ہو چکے ہونے چاہیے تھے میری اس زندگی کے اندر جتنے آپ نے پیسے اکٹھے کر کے وہاں پہ لگائے ہیں کہ افریقہ کے اندر تو اب تو پانی کی پرابلم بھی نہیں ہونی چاہیے تھی. تو یعنی کہ ان چیزوں کا مینشن کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ دونوں چیزیں جو مذہب کے نام پہ لیتے ہیں، یہ حکومتیں کیا کرتی ہیں، میری بہن کا ٹیکس لیتی ہیں، میرا ٹیکس لیتی ہیں، کیا کرتی ہیں، ایک بہت بڑا بم بناتے ہیں. اچھا، اس کا علاج یہی ہے کہ ہاں ان کو ٹیکس دینا بند کر دیں. بھئی چرچ میں، مندر میں، سینگل میں یہ فضول خرچے. ان کی گاڑیاں، میں اپنی بہن آپ کو بتاؤں،
जिस पजारों से नीचे उतर के ये खुतबा देते हैं, जब मैं पोप को देखता हूं इतने बड़े वो जब बाहर निकलता है, विंडो से बाहर निकलते हैं, इनकी गाड़ी देख लो, बुलेट प्रूफ जो देखें, इनके आने और जाने के अखराजात देख लें, इनकी सिक्योरिटी सिस्टम देख लें, तो ये सारी की सारी चीजें जो थी ये दोनों कसूरवार है कि ये दुनिया के हालात इस वक्त, अगर भारत में गुर्बत है, पाकिस्तान में, अफ्रीका में है या कहीं भी है, जो होमलेस पीपल यहां पे भी हैं, तो ये दोनों इसके जिम्मेदार हैं। ये टैक्स लेके फजूल खर्ची करते हैं, जहाज लेते हैं, इनके महालात देख लो, इनका आना जाना, इनके सिक्योरिटी सिस्टम देख लो, इनका रहना बहना, छोटी सी इनको छींक आती है तो लंदन में भेज देते हैं कि जाओ वहां पे जाके इलाज करा के आओ। तो यानी कि अगर हमारे जो मसाजिद में बैठे हुए हैं, मस्जिद के अंदर एयर कंडीशन लगे हुए हैं, बड़ा बड़ा अच्छा कारपेट पड़ा हुआ है, बहुत कुछ किया हुआ है इन्होंने, लेकिन क्या है कि दूसरी तरफ देख ले, स्कूल में बच्चे नहीं जा रहे, उसी मोहल्ले में मस्जिद है, बहुत शानदार मस्जिद है, लेकिन क्या है कि स्कूल नहीं है, उनके लिए पानी अपना पेंसिल के लिए पैसे नहीं है, तो यानी कि रिसर्च लेबोरेटरी नहीं है। तो ये सारा का सारा पैसा जो इकट्ठा करते हैं मजहब के नाम के ऊपर या टैक्स के नाम के ऊपर से, ये दोनों जो एलिमेंट हैं, इनका सारा कसूर है। जब ये दोनों दुरुस्त हो जाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला दुनिया जन्नत बन सकती है, अगर ये चाहें तो। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। इनकी तरफ तवज्जो दिलाएं, इन हुकूमतों को। जब वोट लेने के लिए आपके पास, मेरे पास नवाज शरीफ साहब आते हैं या टोनी ब्लेयर आता है या डोनाल्ड ट्रंप आता है, हमको पूछना चाहिए कि अपना मोदी जी, ये जो हम आपको वोट दे रहे हैं, हम जो आपको पैसा देंगे, इस पैसे का क्या करोगे? दीन या चैरिटी वाले आपके डोर को नॉक करते हैं तो उनसे पूछो कि भाई ये जो चैरिटी का पैसा है ये कितना इकट्ठा हो गया है, अब कितने और आपको जरूरत है। बिल्कुल सही कहा आपने जी, बहुत बहुत शुक्रिया। तो पता क्या कहते हैं, अभी मेरी बहन अभी टीवी पे देख लेना, अभी ये रमजान शरीफ आएगा, जब कोई भी दिन आ जाता है तो फिर होता क्या है कि नाम यूज क्या करेंगे, ऐसी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सदका देंगे, अली असगर का सदका देंगे, साहब का देंगे, नबी पाक का, कुरान पाक का, जीसस का, भगवान का, पता नहीं क्या क्या करके अवाम को जो है ना अपना, फिर वो क्या करते हैं, आराम से बैठ के वो सीजन लगा के बैठ जाते हैं तो और उसकी फजूल खर्ची करते हैं। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली भाई, बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच मेरी बहन, मुझे टाइम देने का। तो ये तब्दीली वहां से आएगी इंशाल्लाह। तो अगर ये तो ये गोल हमारी तरफ, मेरी तरफ, आपकी तरफ फेंक देते हैं कि आप फजूल खर्ची ना करो, शादी पे ना लगाओ, लिपस्टिक ना लो, अपना ये ना करो, वो ना करो। तो आप जो लोग ये जो बैठे हुए हैं, इनको चाहिए कि ये फजूल खर्ची ना करें, तो ये दुनिया जन्नत बन सकती है। थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह जी, बहुत अच्छी गुफ्तगू की आपने, बिल्कुल ऐसा ही है। एक और कॉल हम शामिल कर देते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बहन जी। नकी भाई, बहुत दिनों के बाद आज आप आए हैं, उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। यकीन करें कि इतना मसरूफ हूँ कि टाइम ही नहीं मिल रहा कि मैं कोई बात भी कर पाऊँ जी। आपको हमारे टीवी के लिए, बाकी जो आप नाज़रीन हैं, मोमिनीन हैं, उनके जरूर टाइम निकालना चाहिए। बहुत मेहरबानी है आपकी कि आप याद करती हैं। बहरहाल आप भी देखें कि टाइम बहुत कम है, मैं सिर्फ 2 ही लफ्ज़ बोल सकता हूँ, इससे ज्यादा बोल भी नहीं पाऊंगा टाइम की वजह से। तो आपका क्या है, फजूल खर्ची जी। तो ये तो अब जल्दी में बात करनी है, वो बात चलो। बहरहाल ये है कि कुरान में भी ये लफ्ज आते हैं, अल्लाह ताला भी फरमाते हैं कि फजूल खर्ची ना करो, फजूल खर्ची करना नुकसानदेह होता है। और खाओ पियो, हमें ये कहा गया खाओ पियो, लेकिन इतना का इसराफ ना करो, यानी हद से ज्यादा ना बढ़ जाओ। ये कुरान के भी अल्फाज हैं। और दूसरा ये कहते हैं कि हर चीज जब जरूरत से ज्यादा बढ़ जाए तो उसका असर उल्टा हो जाता है। ऐसा ही है। ये भी होता है कि यानी झूठ इतना बोलो कि वो सच सबर होता है, सच इतना बोलो कि लोग झूठ सबर करते हैं। तो इस तरह है। जो फजूल खर्ची एक ऐसी चीज है कि जिसको इंसान जब करता है तो उसको ये देखना पड़ता है, उसमें क्या करूँ, टॉपिक इस किस्म का है कि इस पर टाइम देना पड़ेगा, टाइम है नहीं आपके पास। कल फिर यही टॉपिक रख लेंगे आप? जी जी जरूर, क्यों नहीं, बिल्कुल आपकी फरमाइश पे जरूर बात करूंगा, क्योंकि टाइम नहीं है बिल्कुल। बस सिर्फ इतना ही कहूंगा कि फजूल खर्ची करने वाला जो है, ना तो वो अपने लिए कोई अच्छी चीज पैदा कर सकता है, और ना ही फजूल खर्ची करने वाला किसी दूसरे के लिए कोई फायदे का
موجب بن سکتا ہے. اس لیے کہ جب فضول خرچی کرتا ہے اس کو یہ سوچنا پڑے گا کہ کیا میرے پاس ہمسائے جو ہیں وہ اتنے سخت نہیں رکھتے, تو کیا اس کے بچے جب دیکھیں گے میرے بچوں کو فضول خرچی کرتے ہوئے تو ان پہ کیا اثر ہوگا, وہ کیا سوچیں گے. یہ چیز سب سے پہلے اس کو نظر میں رکھنی چاہیے. اور پھر فضول خرچی کرنے والے کو یہ بھی احساس ہونا چاہیے کہ جو دولت وہ کما کے لایا کیا اس میں حلال کی کتنی ہے اور دوسری کتنی ہے. اگر حلال کی ہوگی تو میرے خیال میں سوچ سمجھ کے لگائے گا. اگر وہ اس میں دوسری ملاوٹ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس نے جو دولت کمائی اس پہ اس کی محنت نہیں ہے, خون پسینہ نہیں لگا, اس لیے وہ اگر کرتا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ سوچ لے کہ جیسے آئی تھی ویسے چلی. بہت اچھا پوائنٹ. کیا کروں, ٹائم نہیں ہے. انشاءاللہ جی ضرور آپ کو موقع دیں گے, آپ کل ٹائم پہ آئے گا, کل ٹائم پہ آئے گا. آپ نے مجھے پھنسا دیا. نہیں آپ کے لیے انشاءاللہ ہم دوبارہ رکھیں گے اس ٹاپک کو, آپ ضرور تشریف لائیے گا ٹائم کے ساتھ. آپ کی مہربانی. موسمی کہاں ہے آج؟ جی موسمی بھائی کے جیسے کہ میں نے ناظرین کو بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بیٹا ان کے ہاں جو ہے وہ ولادت ہوئی ہے بیٹے کی. جی بالکل جی اللہ تعالیٰ کو زندگی دے. جی بالکل, بلکہ تمام ناظرین سے بھی ہم نے یہی ریکویسٹ کی تھی کہ بچے کی صحت و سلامتی کے لیے دعا کیجیے. مولود آیا اللہ تعالیٰ اسے آل محمد کا ایک اور مومن آ گیا ماننے والا, اللہ تعالیٰ اسے زندگی اور تندرستی دے اور آل محمد پہ کرنے کی ہمت اور طاقت دے. انشاءاللہ پھر کل بات ہوگی. انشاءاللہ جی بہت شکریہ. بالکل جی انشاءاللہ بہت شکریہ آپ کا, آپ نے مجھے ٹائم دیا. بہت شکریہ. جی ناظرین ابھی تو میرا خیال ہے کہ ابھی بہت ساری کالز بھی ہیں آ رہی ہیں لیکن ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. انشاءاللہ کوشش کریں گے دوبارہ اس ٹاپک کو اپنے ساتھ رکھیں. آپ سے اب اجازت چاہیں گے, آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ یا ہو سکتا ہے اسی ٹاپک کے ساتھ. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. مجھے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.